अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जहांगीर मुगल अपने प्रोग्राम बुक रीडिंग की किताब मुताला सीरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 21वीं सदी में की 39वीं किस्त के साथ हाजिर हूँ। सवाल 21वीं सदी में उम्मत के किरदार का है। हमारा नफ्स से जहाद नाकाम हो चुका है। हम सुबह शाम नफ्स के इशारों पर नाच रहे हैं और ये समझ भी नहीं कि नाच रहे हैं। इल्म में हम बहुत पीछे हैं और जो हासिल करते हैं कुफर ये इल्म करार दे देते हैं। जिहाद बिल क़िताल हम दूसरों के लिए किराया पर करते हैं और जिहाद बिल माल भी उसी दायरे में करते हैं। 20वीं सदी के आखिर और 21वीं सदी में दाखिले पर जिहाद और फसाद की तमीज़ करना मुमकिन नहीं रहा। किराए पर दूसरों के मफाद के लिए लड़ने वाले जिहादी ठहरे और वतन की आज़ादी के लिए लड़ने वाले फसादी ठहरे। जिहाद जिहाद है और फसाद फसाद। ये मरहले पहले भी आए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात और कुरान की आयात में बड़ी ताकत है। 21वीं सदी में इल्म की तरक्की सच्चाई को आश्कार करेगी और जिहाद की हकीकी रूह भी बेदार होगी। नंबर 17, नमाज मेरी आंखों की ठंडक है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद नमाज नहीं छोड़ी, नमाज पर सबसे ज़्यादा जोर दिया। कुरान में नमाज का हुक्म है, क़याम, रुकू और सजदा की तलकीन है। नमाज सब उम्मतों में रही है मगर उम्मत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पहचान नमाज करार दी गई है। नमाज बराह रास्त अल्लाह ताला से ताल्लुक़ कायम करने की अवलीन और सबसे बढ़कर है। इसीलिए ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए आंखों की ठंडक और दिल के लिए तमानियत और मसरत का बायस बनी। नमाज का ये मौइज़ा अल्लाह ताला ने इंसानों के लिए भी खुला रखा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि नमाज के वक्त इंसान ये महसूस करे कि वो खुदा को देख रहा है और ऐसा मुमकिन ना हो तो ये महसूस करे कि खुदा उसे देख रहा है। नमाज को बाकायदा करने वाला जल्द ये महसूस कर लेता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो फरमाया है दुरुस्त फरमाया है। हर नमाजी जल्द ही नमाज के मौइज़ात और समरात देख लेता है। दीदार हक के सफ़र का आगाज़ नमाज से होता है। इसमें इंसान को इत्मीनान नसीब होता है। जिहाद ज़िंदगी की मंजिलें आसान होती जाती हैं। इस पूरी हदीस में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो साफ गनवाए हैं वो इत्मीनान की राह हैं। एक दूसरी हदीस में नमाज को अमादुद्दीन दीन का मरकज़ी सतून करार दिया है। नमाज के 5 औकात हैं। इबादत हर वक्त मुमकिन है। नमाज इस्लाम से कबल मज़ाहब में भी थी, उसके औकात और तरीक़ेकार मुख्तलिफ था। बतौर इबादत ये हर मज़हब का हिस्सा रही है। 21वीं सदी में ज़िंदगी की तेज़ रफ्तारी है लेकिन नमाज और इबादत इंसानी कामयाबी और तमानियत का हिस्सा है। मुसलमानों को जो छूट नहीं दी गई बल्कि 5 औकात मुकर्रर फरमा दिए क्योंकि उम्मत ने बाकी उम्मतों और इंसानों की राहबरी करनी है। ये राहबरी ही होगी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये पैगाम 21वीं सदी में ज़हनी तौर पर बीमार और इंतशारज़दा नौजवानों और दूसरे लोगों तक पहुँचाया जाए। मुनासिब तरीके से ये पैगाम आज की जदीद दुनिया में जहाँ जा रहा है अच्छे नताइज आ रहे हैं। फ़लसफ़ी अपना गौर व फिक्र जारी रखे। नमाज पढ़ेगा तो ख्यालात की आमद और पाकिज़गी का अंदाज़ा उससे खुद हो जाएगा। साइंसदान नमाज पढ़ेगा तो वो अपना काम पहले से ज़्यादा इत्मीनान से करेगा। सियासतदान, माइशतदान, माहिर तालीम, मुअल्लिम, तिब्बी, डॉक्टर, प्रोफेसर, जज, ताजर, मजदूर, गरीब, अमीर, औरत और मर्द अपने मामलात ज़िंदगी को मुतासर किए बगैर नमाज और इबादत का एहतमाम कर सकते हैं। लेकिन इस बात के खोज लगाने की शदीद ज़रूरत है कि मुस्लिम ममालिक और माशरत में नमाज का कम व बेश एहतमाम ज़रूर है मगर नताइज मनफी ही जन्म ले रहे हैं। इसके मुकाबले में गैर मुस्लिम ममालिक में मुसलमान जो बसते हैं या नए लोग मुसलमान होते हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा अहकाम इस्लाम बजा लाते हैं और ज़्यादा मुतमईन और खुश हैं। इस फ़र्क को जानने की ज़रूरत है। ये हदीस सीरत पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फ़िक्री तैनात की एक उम्दा मिसाल है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नमूना ज़िंदगी भी सामने आता है और इंसानों के लिए राह अमल भी मुतय्यन होती है। नीज ये तमाम अफकार इल्म जदीद में भी बेज़ेर बहस आते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हकीमाना अंदाज से 2 लफ्ज़ों में ज़िंदगी की रवानी के लिए बड़ी बात कह दी। इन अफकार पर अमल पैरा होने से इंसानी अजमत बुलंद होती है, सुकून और राहत नसीब होती है। इंसान के लिए तरतीब बयान करदा तरतीब नहीं है। इसका आगाज़ नमाज है और इसका आखिरी समर मार्फत व दीदार खुदा है। तरतीब यूँ है: मार्फत, नमाज, जिहाद, अतात, सिदक, यकीन, ज़ुहद, इज्ज़, रज़ा, सब्र, इल्म, गम, एतमाद, ज़िक्र इलाही, शौक, मोहब्बत, अक्ल। फ़िक्र जदीद के सवालात। नंबर 1, फ़िक्र जदीद की मंजिल और सरमाया ज़िंदगी कायनात के किसी मादा ज़र्रे हयातियात के किसी जरसूमा और नफ्सियात के किसी शऊरी इशारे की तहकीक व दरियाफ्त है। वो समझते हैं कि इंसानियत खुदाई
ہدایت اور نبوی کوشش کو پا چکی ہے، اور اسی ہدایت و کوشش ہی کا یہ نتیجہ ہے کہ انسان اب اس قابل ہو گیا ہے کہ تسخیر کے میدان میں کامیابیاں حاصل کرے، اور ایسا ہی ہو رہا ہے۔ حقیقت کائنات تک رسائی کا یہ طریقہ کائنات پر غور و فکر، اس کے تمام عناصر اور اجزاء ترکیبی کی کیمیائی جانکاری ہے۔ وہ طبیعی دائرے میں داخل ہوتا ہے تو نئی معلومات سامنے لاتا ہے، ایسے ہی حیاتیات و نفسیات میں ہوتا ہے۔ اس میں انسان کے علم میں اضافہ اور اس کے لیے سہولت کاری ہوتی ہے، علمی طور قدرت زیادہ ظہور پذیر محسوس ہوتی ہے۔ سوال یہ ہے کہ کیا یہ طریقہ معرفت الہی کی طرف ہی نہیں جاتا، اور کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور قرآن حکیم نے جا بجا انسانوں کو اس کی ودیت شدہ صلاحیتوں کو بروئے کار لانے کی تلقین نہیں کی ہے؟ ہمیں اسلام میں متعین کردہ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے نمونہ کردار کی روح کو 21ویں صدی میں روشناس کرانا ہے۔ اس کے لیے ہمیں اپنے رویوں کو بدلنا ہوگا، بصورت دیگر 21ویں صدی کے انسان اور اس کی منزل معرفت ہماری سمجھ میں ہی نہ آئے گی۔ نمبر 2، فکر جدید کا مدار عقل انسانی ہے۔ انسان کا اعلیٰ امتیاز عقل ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کی اصل عقل ہے، سیرت نبی صلی اللہ علیہ وسلم سراسر حکمت ہے۔ قرآن جا بجا عقل و تدبر پر زور دیتا ہے۔ جدید انسان کی عقل نے بھی بہت ترقی کر لی ہے، اس لحاظ سے فکر جدید تو ایک ارتقاء کی مرہون منت ہے۔ ہاں، اسلامی فکر میں ایک ایسا موڑ ضرور آیا کہ عقل انسانی کے اوپر ہم نے قرآن و سنت کی اپنی تعبیر و تشریح مسلط کر دی، اور فقہی ضابطے جو انسانی عقل و تدبر کی ایک عمدہ مثال تھی اسے ابدی شریعت کا نام دے دیا، جو مکمل طور پر نافذ تو کبھی نہ کر سکے۔ البتہ مسلمان محققین کو مزید عقل و بصیرت سے روک دیا گیا۔ عقل کے معاملے میں فکر جدید اور فکر محمدی صلی اللہ علیہ وسلم میں اصولی لحاظ سے اتفاق ہے۔ فکر جدید کا اصرار ہے کہ حواس و تجربات ہی عقل کی کسوٹی پر لانے سے تربیات، حیاتیات اور نفسیات کے میدانوں میں دریافتیں ممکن ہیں۔ فکر محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کو اس عمل سے اختلاف نہیں بلکہ اتفاق ہے، اور یہ عمل بھی فریضہ نبوت اور کار نبوت میں آتا ہے۔ البتہ فکر محمد صلی اللہ علیہ وسلم انسان کی فطرت میں ودیت شدہ دوسرے عناصر وجدان و الہام اور وحی کی معلومات کو بھی عقل کی کسوٹی پر جانچنا ضروری خیال کرتی ہے، تاکہ انسانیت کے سفر میں وقت ضائع نہ ہو۔ انسان کی موجودہ ذمہ داری، امت کی موجودہ ذمہ داری یہی ہے کہ وہ الہام و وحی کے لیے بھی دعوت دے کر جدید انسانی معلومات کے ان ذرائع کو بھی اپنی عقل و حواس کی کسوٹی پر پرکھے۔ یہاں بھی ہمارا رویہ مزاحمتی اور دوسروں کو مسترد کرنے کا نہیں ہونا چاہیے۔ علمی و فکری میدان میں مزاحمت اگر ہوتی بھی ہے تو وہ دلیل و تصدیق سے ہوتی ہے۔ فکر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو تمام دنیا کے موجودہ علم کے ساتھ جوڑ کر رکھنا ہماری ذمہ داری ہے۔ انسان پر بھروسہ کرنے کا وقت آ گیا ہے، وہ خود اپنی عقل و بصیرت اور حواس و تجربات سے حقیقی منزل کی طرف بڑھ سکنے کی استعداد حاصل کر بیٹھا ہے۔ نمبر 3، محبت فکر جدید کا ایک نعرہ ہے۔ محبت انسانیت کا دستور العمل ہے۔ ہر نبی نے پیغام محبت دیا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قوت محبت کو اپنی اساس قرار دیا ہے۔ قرآن محبت کا منشور عظیم ہے۔ فکر جدید میں محبت سماجی مضمون کا ایک فلسفہ ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ جا کر پیغام محبت و اخوت کی بنیاد پر نیا سماج تشکیل دیا۔ گویا اصول محبت ایک ہے، فرق اس کی حقیقت کی جستجو میں آگے بڑھنے سے آیا ہے۔ فکر جدید محاذ کی محبت کی طرف بڑھ گئی، جبکہ مسلم معاشرہ نے باوجود کمزوری کے محبت کے حقیقی اصول کو نہیں چھوڑا۔ فکر جدید کو اس زمن میں مورد الزام ٹھہرانا درست رویہ نہ ہوگا۔ فکر جدید مادیت کی بنیاد پر زیادہ پروان چڑھی تو مادیت محض طبیعیات کا محدود میدان ہے۔ حیاتیات و نفسیات کو مادی دائرے میں ثانوی درجہ ملا تو تصور محبت بھی محدود ہو گیا۔ اس محدود تصور محبت نے سماج کو بھی بدل ڈالا اور سماجی رویوں کو بھی بدل دیا۔ موجودہ مغربی سماج اور باقی دنیا میں مادی اثرات ایک حقیقت ہیں، اور مسلم دنیا کا سماج سماجی اور اجتماعی سطح پر محبت سے دور ہٹ گیا ہے اور نفرت کی آگ میں دہتا ہوا سماج پیدا کر چکا ہے۔ اسے بدلنے کی ضرورت ہے۔ مغربی تصور محبت کی محدودیت کو عقلی اور سائنسی انکشاف کے طور پر قبول کرتے ہوئے اس کی الہام و وحی یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی فکر کے ذریعے وسعت دی جائے۔ انسان کی فطری محبت کا اصول محور حسن ہے۔ دنیا میں جس شے میں انسان کو حسن نظر آتا ہے وہ خدا کے حسن کی جھلک ہے۔ خدا سے محبت کا پیغام تمام انبیاء اور ختم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے۔
خدا سے محبت کی راہ میں مختلف پڑاؤ پر حسن کی تجلیوں کو حسن آخر سمجھ لینا انسانی کمزوری ہے یا منزل کے درجات۔ یہ ہماری ذمہ داری ہے کہ فکر محبت کو محدود سے لامحدود تک عقل و حواس سے بھی ثابت کریں اور الہام و وحی کی تصدیق کو بھی نمایاں کریں۔ آج کے لیے اتنا، اگلی قسط کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گا۔ جن ویورز نے میرا چینل ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا وہ چینل سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن بھی دبا دیں تاکہ انہیں ہر نئی آنے والی ویڈیو کی بلا تاخیر نوٹیفیکیشن مل سکے۔ مع السلام۔